باپ کی پھوپھی اور خالہ محرم ہیں یا نامحرم؟ کیا میرے ابو کی پھوپھی اور خالہ میرے لیے محرم ہیں اور کیا ان کے محرم بھی میرے لیے محرم ہیں؟ فیض صاحب انڈیا سے۔ دیکھیں ابو کی پھوپھی بھی آپ کی محرم ہے، جیسے آپ کی سگی پھوپھی محرم ہے تو ابو کی پھوپھی بھی محرم ہے، اور ابو کی خالہ بھی آپ کے لیے محرم ہیں۔ تو باقی ان کے محرم کے محرم وہ پوری تفصیل مجھے بتائیں تو میں بتاؤں گا کس کی بات کر رہے ہیں۔ تو ویسے ابو کی پھوپھی آپ ہی کی پھوپھی کہلاتی ہیں اور ابو کی خالہ بھی آپ ہی کی خالہ کہلائیں گی، کیونکہ ابو کی خالہ جو ہے نا آپ کی امی، آپ کے ابو کی امی کی بہن ہوں گی نا، تو آپ کے ابو کی امی ہو گئی آپ کی دادی، اور دادی کی بہن آپ کی خالہ ہی کہلاتی ہیں، وہ بھی سوری پھوپھی کہلائیں گی آپ کی، وہ ابو کی خالہ ہوں گی آپ کی، وہ بھی پھوپھی کہلائیں گی۔